فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. صدق الله العظيم. تمام حضرات متوجہ ہو کر کامل توجہ یہاں رکھے. ایک مرتبہ ترجمہ سن لیں. الذین ينفقون اموالهم, وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنے مالوں کو خرچ کرتے ہیں دن رات پوشیدگی میں اور اعلانیہ, فلہم اجرہم, ان کے لیے ان کے رب کے پاس بہت بڑا اجر ہے, اور قیامت والے دن ان پر نہ